جمال الله سلام تلا شاہ درگاہی میں ولایت ہمارے شاہ میں ہم تلا کی روان سمجھ قبول ہو اے شاہ جی ہم شیر میں ہم تلا شاہ زند الوسیم میں ہم تلا شاہ زند القدر میں ہم تلا کی روان سمجھ قبول ہو خاص کر حضرت قبلہ عالم الحاج سیدنا عبد الرشید میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی روح پر سوپ جو آمین اور حضرت شاہ سید گلباب میاں ہم تلا کی روان سمجھ قبول ہو جمعی سلسلہ قاضی ہے نگش بند یا چشت یا سرور یا شتار یا مدار یا کلنجر یا پردوس یا شاہ مشہر یا بصیر یا قدیر یا سب روان سمجھ قبول ہو جمعی امیر اسلام جمعی صحابہ کرام اور جمعی امت آر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کروائے جمعی سمجھ قبول ہو حضرت میں جمعی اس کے اقربا رشتہ دار والدین پیاندان مشاہر کے سب روان سمجھ قبول ہو اللہ تعالیٰ اس فاجہ کو قبول فرما اور اللہ تعالیٰ اس کا نبل بدل ہم سب نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ قبلہ عالم صاحب کے درجات کو بلندی عطا یا اللہ قبلہ عالم صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا اور اللہ تعالیٰ آپ کا فیض ہمارے اوپر دنیا کے اوپر جاری و ساری رہے آپ کا فیض دنیا کو ملتا رہے اور ایک فیض قیامت تک چلتا رہے اور مخلوق یہاں سے فیوزات برکات لیتی رہے اور اللہ تعالیٰ ہمارے سب کی مرادیں پوری فرما دے اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہم سب کو سمر جمیل عطا فرما اور اللہ تعالیٰ ہماری مرادیں پوری فرما دے اور بات یہ ہے کہ ایک بات تو یہ ہے کہ کل مغرب کل جمعرات کو مغرب اور عشاء کے بیچ میں قرآن خوانی ہوگی اور عشاء کے بعد پھر تھوڑی سی مختصر سی ایک گھنٹہ کا پروگرام نسبانی ہوگا اور اس کے بعد جو ہے پھر فاتحہ لنگر ہوگا تو لہذا جو ہے آپ مدد کر سوئم میں جلدی آئیں تیجا جس کو کہتے ہیں سوئم اور لوگ زیادہ ہو جائیں گے تو ہم آئے تکریم پڑھا دیں گے یا اور چیزیں پڑھا دیں گے تو لہٰذا آپ آزاد کل ان شاء اللہ اس پروگرام میں ہر جمعرات کو پروگرام تو ہوتا ہی ہے لیکن کل پروگرام مزید ان شاء اللہ وسیع ہوگا تو اللہ تعالیٰ سب کی خدمات قبول فرما لے سب کی آمد اور جو مہمان کی آواز جو بھی سب کی آمد جو ہوئی ہے اللہ تعالیٰ حضرات قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ سب کو سرائے دارین عطا فرمائے اور کرام صاحب جو ہے ہم سب کے خوابوں میں آتے رہے ہدایت دیتے رہے اور بچکڑ اس کا نام رکھے تھا سمجھ گئے بابا اس کو بچکڑ فرما دے رہے سمجھ گئے ہاں خیر بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی خدمات قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو کامیابی عطا فرمائے اپنے بزرگوں کو چھپے ہماری تعالیٰ مرادیں پوری فرمائے ابھی اتنے خواب دیکھا ریحان ولی مجھے کہہ رہا ہے کہ قبلہ عالم صاحب کو خواب میں میں صبح دیکھا 6:30 بجے کہ باہر بڑی خوبصورت گاڑی کھڑی ہے اس میں لیٹے ہوئے پیچھے اور فرمایا کہ مجھے جو ہے دیکھو نئے کپڑے پہنا دیے اتنا لگا دیا اب میں جا رہا ہوں آج صبح کی بات ہے کپڑے تو رات پہنا دیے تھے نا تو بات یہ ہے میرا کہنے کا کہ اب بس جو دیکھنا تھا دیکھ لیا اب خوابوں میں انتظار ہوگا ان شاء اللہ تو اللہ تعالیٰ آپ کی ہدایت آپ کا سایہ قائم رکھے اور فیض کا ہی ذریعہ سمندر جاری سر رہے اور مخلوق کو خلاف زیادہ سے زیادہ فیض ملے اور اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو کامیابی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ذکر فکر عبادت کی توفیق عطا فرمائے اور دونوں کے شکر پرچنی کی توفیق عطا فرما دے اللہ تعالیٰ ہم سب کے بچوں کو گھر والوں کو اللہ تعالیٰ ہر بلاؤں سے محفوظ رکھے اور جادوگروں سے محفوظ رکھے عاملوں سے محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ جو ہے بس جو پیچھے ہمارے خاندان ہیں سب کا اللہ تعالیٰ صبر عطا فرمائے ہمارے گھر والوں کا صبر عطا فرمائے حقیقت میں بتاؤں کہ قبلہ عالم صاحب کی صحیح خدمت صحیح طور پہ خدمت جو ہے
وہ مدامی دیکھی ہے اور اس کی ماں نے کی ہے اور اس کے ایک بہت ہے اس نے کی ہے ان تین لوگوں نے بہت زیادہ سے زیادہ خدمات کی ہے اتنی خدمات کی ہے کہ شاید کوئی کر سکے 24 گھنٹے کوئی نہ کوئی بابا کے ساتھ جا کر رہتا تھا اور ڈیوٹی بھی تھا 24 گھنٹے تو بات یہ ہے اللہ تعالیٰ ان کی خدمات قبول فرمائے صبر عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ جو ہے مرادیں پوری فرمائے اور خادم نے جو خدمت کی ہے خادم نے خدمت کی ہے ان کی خدمات بھی قبول فرما دے ان کا صلہ عطا فرما دے اللہ تعالیٰ ہمارے تمام انتظامات صحیح طور پر مکمل اور پائے تکمیل کو پہنچائے اور جو میرا مشن ہے جو میں نے پروگرام سوچے ہیں یہاں بھی اور کیا نام ہے وہاں انڈیا میں بھی اللہ تعالیٰ وہ میرے ہاتھوں سے مکمل کر دے اللہ تعالیٰ بڑے سے بڑے انتظامات کرا دے اور یہی کلمت اور اس کے اب اس دعا کے بعد ان شاء اللہ نماز پڑھنا ہے نماز کے بعد پھر لنگر کا انتظام ہے کہ لنگر ہمارے جناب انور علی زبیری رینجر ڈائریکٹر صاحب جو ہے ان کی طرف سے ہے اور یہ اپنی محبت سے بابا کے لیے لنگر لائے ہیں کہ یہ لنگر آج میری طرف سے ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کی خدمات قبول فرما دے اور اس کو اور ترقی دے اور کامیاب بھی عطا فرما دے ربنا اطلب منا انک انت السمیع العلیم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ